السلام علیکم فرنڈز، بجٹ 2024-25 تنخواہ اور پینشن میں 30% اضافہ۔ بریکنگ نیوز، اے آر وائی نیوز کے مطابق وفاقی کابینہ نے سرکاروں کی تنخواہ میں 30% اضافے کی منظوری دے دی۔ دنیا نیوز کے مطابق پنجاب کے سرکاروں کی تنخواہ اور پینشن میں کتنا اضافہ ہوگا، سب کو انتظار۔ پنجاب کے بجٹ میں بھی وفاق کے فیصلے کے مطابق ملازمین اور پینشنرز کو ریلیف ملے گا۔ اے آر وائی نیوز کے مطابق وفاقی کابینہ نے سرکار کی تنخواہ میں 30% اضافے کی منظوری دے دی، جبکہ دنیا نیوز کے مطابق وفاقی ملازم کی تنخواہ اور پینشن میں 15 سے 20% اضافہ متوقع۔ پنجاب کے بجٹ کا 20% حصہ تنخواہ اور پینشن پر خرچ ہوگا۔ پنجاب کے سرکاری ملک کی تنخواہ اور پینشن میں کتنا اضافہ ہوگا، سب کو انتظار۔ دنیا نیوز کے مطابق وفاقی ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں 15 سے 20% اضافہ متوقع، جبکہ اے آر وائی نیوز کے مطابق وفاقی کابینہ نے سرکاری ملک کی تنخواہ اور پینشن میں 30% اضافے کی منظوری دے دی۔ اور سما نیوز کے مطابق تنخواہ اور پینشن میں 30% اضافہ، بجٹ 2024-25۔